ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، وزیراعظم نواز شریف نے قطری شہزادے کو جی آئی ٹی کے سامنے بیان ریکارڈ کرانے پر راضی کرنے کا ٹاسک مریم نواز اور سیف الرحمان کو سونپ دیا ہے۔ مریم نواز چند دنوں میں قطر کا دورہ کریں گی اور قطری شہزادہ حماد بن جاسم ال ثانی کو پاکستان آنے یا قطر میں جی آئی ٹی ممبران کو بیان ریکارڈ کرانے پر راضی کرنے کی کوشش کریں گی۔ نواز شریف نے اپنے قریبی دوست سیف الرحمان کو بھی مریم نواز کی مدد کرنے کا پیغام بھیجا ہے۔ اعلیٰ حکومتی ذرائع نے بتایا کہ قطری شہزادے کے جی آئی ٹی کے سامنے بیان ریکارڈ کرانے پر راضی کرنے کے لیے مریم نواز اور سیف الرحمان قطری حکمرانوں سے تعلقات سے بھی استفادہ کریں گے۔